आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं, मुल्तान में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद खासे परेशान हैं। सीमेंट, बजरी और सरिये की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। सीमेंट की बोरी 750 रुपए की हो गई है, जबकि सरिया 200 रुपए फी किलो और बजरी फी फिट 10 रुपए महंगी हो गई। मुल्तान में मटेरियल की कीमतें बढ़ने पर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद की परेशानी में इजाफा हो गया। सीमेंट, बजरी और सरिये की कीमत एक बार फिर बढ़ा दी गई। सीमेंट की बोरी 750 रुपए तक पहुंच गई है, जबकि सरिया 185 रुपए से बढ़कर 200 रुपए फी किलो हो गया। बजरी की फी फिट कीमत भी 10 रुपए बढ़ा दी गई है। रोहित से गुफ्तगू करते हुए मारूफ डेवलपर सजाद सयाल का कहना था कि वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम की, मगर फायदा नहीं पहुंचा। खानेवाल में ड्रोन कैमरा लगने से आसफा भुट्टो के जख्मी होने का मामला। रेस्क्यू 1112 खानेवाल की बरवक्त इब्तिदाई तिब्बी इमदाद मुहैया करने पर आसफा भुट्टो ने शुक्रिया अदा किया है। आसफा भुट्टो और बिलावल भुट्टो की जानिब से रेस्क्यू एहलकार मिस जुनैरा को गुलदस्ता पेश किया गया है। ड्रोन कैमरा लगने से आसिफा भुट्टो के जख्मी होने का ये मामला है। रेस्क्यू 1112 खानेवाल की बरवक्त इब्तिदाई तिब्बी इमदाद मुहैया करने पर आसिफा भुट्टो ने शुक्रिया अदा किया। आसिफा भुट्टो और बिलावल भुट्टो की तरफ से रेस्क्यू एहलकार मिस जुनैरा को गुलदस्ता भी पेश किया गया। मुल्तान में डिविजनल जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून शेख तारिक रशीद की हमजा शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद मुल्तान वापसी पर रोही से गुफ्तगू। शेख तारिक रशीद का कहना था कि हमजा शहबाज से तहरीक अदम एतमाद पर बात हुई है। अदम एतमाद तहरीक के लिए अपोजिशन के पास नंबर पूरे हैं। तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद लॉन्ग मार्च की जरूरत पेश नहीं आएगी। मजीद जान लेते हैं जुनैद अनवर से। जुनैद, कहिएगा क्या कहना है शेख तारिक का? दोनों अपोजिशन और जो हुकूमती नुमाइंदगान हैं दोनों कह रहे हैं कि नंबर पूरे हैं, आखिर माजरा क्या है? जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब की जो सियासत है वो एक दफ़ा फिर गर्म होती नज़र आ रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो लॉन्ग मार्च जनूबी पंजाब से अपना मुकम्मल करके इस अपर पंजाब में दाखिल हो चुके हैं। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून भी एक्टिव दिखाई देती है। डिविजनल जनरल सेक्रेटरी साबिक मेंबर कौमी असम्बली शेख तारिक रशीद जो हैं उनकी मुलाकात भी मुस्लिम लीग नून के अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज से भी हुई है और पार्टी को मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के अंदर मुतहरिक करने पर बात हुई। बात भी करेंगे। शेख साहब, हमजा शहबाज से आपकी मुलाकात हुई, इस हवाले से क्या तय हुआ पार्टी को जनूबी पंजाब के अंदर? खास तौर पर अभी बिलावल का भी लॉन्ग मार्च हुआ, 6 मार्च को इमरान खान भी मेलसी आ रहे हैं, तो मुस्लिम लीग नून क्या एक्टिविटी करने जा रही है? जैसे ही कोई मार्च की कॉल आएगी हमें पीडीएम की तरफ से, तो जनूबी पंजाब मायूस नहीं करेगा। जनूबी पंजाब पूरे इंशाल्लाह ताला अपना भरपूर तरीके से अपने कायदीन का साथ देगा और इंशाल्लाह ताला वहाँ तक जाएंगे। और आजकल जो यहाँ पे अदम एतमाद की जो यहाँ पे तहरीक चलने के वो आ रही है, उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नंबर्स पूरे हैं, और सूबाई असम्बली के भी और कौमी असम्बली के भी। जी बिल्कुल, डिवीजन जनरल सेक्रेटरी शेख तारिक रशीद का कहना है कि पीडीएम को शायद जो है वो लॉन्ग मार्च की ज़रूरत पेश ना आए, उससे कबल ही जो है वो अदम एतमाद तहरीक जो है वो कामयाब हो जाए। साथ साथ उनका ये भी कहना था अगर पीडीएम की जानिब से लॉन्ग मार्च किया जाता है। जुनैद, आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार खुसूसी तैयारी के जरिए मुल्तान पहुंचे, जिसके बाद वो घर रवाना हो गए हैं। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं मजहर खान। जी मजहर, बताइए। जी बिल्कुल, अब से कुछ देर पहले वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार खसूसी तैयारी के जरिए मुल्तान पहुंचे। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। मुल्तान एयरपोर्ट समेत उनके घर के जाने वाला जो रूट था वहां पर पुलिस और ट्रैफिक पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी, जो कि ट्रैफिक को कंट्रोल कर रही थी। इस हवाले से जब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार एयरपोर्ट पर पहुंचे तो डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान समेत दीगर अफसरान भी उनके साथ खसूसी तैयारी के जरिए मुल्तान पहुंचे थे, जबकि उनके करीबी अजीज दोस्त मोहम्मद बुज़दार ने उनका इस्तकबाल किया एयरपोर्ट पर, जिसके बाद वो घर की जानिब रवाना हो गए। वो आज रात मुल्तान में ही क़याम करेंगे, जबकि इस हवाले से वो मुख्तलिफ पार्टी रहनुमाओं और अफसरान से मुल्तान में डेवलपमेंट के जो तरक्याती काम हैं उस हवाले से जो ब्रीफिंग लेंगे। इसके साथ साथ वो कल मेलसी जाएंगे, वहाँ पर वज़ीर आज़म जो पाकिस्तान है इमरान खान उनका इस्तकबाल करेंगे और जो पीटीआई का जलसा है मेलसी का उसमें शिरकत करेंगे, जिसके बाद वो लाहौर रवाना हो जाएंगे। सही मजहर, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे।
اسسٹنٹ کمشنر بہاول کی نگرانی میں تحصیل انتظامیہ کی بڑی کارروائی کے دوران 26 کنال قیمتی سرکاری اراضی واگزار کرا لی گئی ہے۔ واگزار کرائی جانے والی اراضی کی قیمت 40 لاکھ روپے ہے۔ کارروائی کے دوران پختہ تعمیر کو بھی گرا دیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر بہاول کی نگرانی میں تحصیل انتظامیہ کی بڑی کارروائی سامنے آئی۔ کارروائی کے دوران 26 کنال قیمتی سرکاری اراضی واگزار کرا لی گئی۔ واگزار کرائی جانے والی اراضی کی قیمت 40 لاکھ روپے ہے۔ کارروائی کے دوران پختہ تعمیر کو بھی گرا دیا گیا۔ رحیم خان ترنڈا مائنر میں 50 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ نہری پانی کھیتوں میں داخل ہو گیا۔ کئی ایکڑ زرعی اراضی زیر آب آ گئی۔ محکمہ نہر کے عملے نے 10 گھنٹوں بعد بھاری مشینری سے شگاف کو پر کیا ہے۔ بستی پبڑا کے مقام پر ترنڈا مائنر کی کمزور ہونے سے 50 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، جسے نہری پانی کھیتوں میں داخل ہونے سے کئی ایکڑ اراضی زیر آب آ گئی ہے۔ علاقہ مکینوں کی اطلاع پر محکمہ انہار اور متعلقہ محکموں کی ٹیمز نے موقع پر پہنچ کر شگاف کو پر کرنے کا کام شروع کر دیا۔ 10 گھنٹوں بعد شگاف کو پر کرنے کا عمل مکمل ہو گیا۔ رنگپور میں چوروں نے ادھم مچا دیا، پولیس وارداتیں کنٹرول کرنے میں ناکام۔ جوانہ بنگلہ میں چور 3 دکانوں سے لاکھوں روپے مالیت کا سامان اور نقدی لے کر رفو چکر ہو گئے۔ سراپا احتجاج شہریوں نے متعلقہ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ جوانہ بنگلہ میں رات کے نامعلوم افراد نے 3 دکانوں کو نقب لگا کر 8 لاکھ سے زائد مالیت کا سامان اور نقدی لے اڑے۔ پولیس کی جانب سے کارروائی شروع کر دی گئی ہے، جبکہ شہریوں کا کہنا تھا کہ چوری کی وارداتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ رنگپور پولیس عوام کے جان و مال کا تحفظ کرنے میں ناکام ہو چکی۔ شہریوں نے متعلقہ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ملتان میں پولیس ملازمین کی جرائم پیشہ افراد کے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیو منظر پر آ گئی ہے۔ ویڈیو روہی نے حاصل کر لی ہے۔ تینوں پولیس اہلکار تھانہ کپ میں تعینات تھے۔ پولیس حکام نے ASI اور 2 کانسٹیبلز کو لائن حاضر کر لیا ہے۔ ویڈیو میں پرائیویٹ شخص پولیس وائرلیس اٹھائے بیٹھا ہے۔ ویڈیو میں SI قصور، کانسٹیبل علی ندیم اور اکرم بھی موجود ہیں۔ ویڈیو میں نظر آنے والے علی شیر کے خلاف کئی مقدمہ درج ہو چکے ہیں۔ پولیس افسران کی جانب سے SHO کپ کی بھی سرزنش کی گئی ہے۔ ملتان میں پولیس ملازمین کی جرائم پیشہ افراد کے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو روہی نے حاصل کر لی ہے۔ تینوں پولیس اہلکار تھانہ کپ میں تعینات تھے۔ پولیس حکام نے ASI اور 2 کانسٹیبلز کو لائن حاضر کر دیا۔ شہر اولیا کے تہذیب و تمدن کو اجاگر کرنے کا منصوبہ۔ ملتان میں قلعہ کوہنہ قاسم سے ملحقہ کنال اراضی پر میوزیم کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا۔ قلعہ کوہنہ قاسم باغ کی اپ گریڈیشن بھی کی جائے گی۔ میوزیم کے لیے 8 کروڑ روپے اور قلعہ کوہنہ قاسم باغ کی اپ گریڈیشن کے لیے 3 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ ملتان میں دربار حضرت سخی سلطان علی اکبر کے تعمیراتی کاموں کے لیے فنڈز جاری کر دیے گئے۔ محکمہ آثار قدیمہ کو دوسرے مرحلے میں 50 لاکھ روپے کے فنڈز فراہم کیے گئے ہیں۔ سال 2019-20 کی اسکیم کے تحت مزار کی بحالی کے لیے فنڈز جاری کیے گئے۔ 3 کروڑ کی اسکیم کے تحت پہلے مرحلے میں 50 لاکھ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے تھے۔ فنڈز ملنے کے بعد ترقیاتی کام شروع کر دیا گیا۔ نیشنل اسپتال ملتان میں نئے اسٹیٹ آف دی آرٹ آپریشن تھیٹر کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا ہے۔ وائس چانسلر نیشنل میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر رانا الطاف احمد نے نئے آپریشن تھیٹر کا افتتاح کیا۔ تقریب میں پرنسپل نیشنل میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر افتخار حسین، MS نیشنل ڈاکٹر امجد چانڈیو کی شرکت۔ آپریشن تھیٹرز کی تعمیر پر نیشنل المنائی ایسوسی ایشن آف نارتھ امریکہ نانا کے ممبران کے تعاون پر ان کا شکریہ ادا کیا گیا۔ تقریب کے شرکاء نے فرداً تمام تھیٹر کا دورہ کیا اور ستائش کا اظہار بھی کیا۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ثاقب ظفر کی زیر صدارت بہاولپور سیکریٹریٹ آفس میں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 2 روزہ جنوبی پنجاب ڈیولپمنٹ ڈائیلاگ کی تیاری کا جائزہ لیا گیا۔ اقوام متحدہ کے ترقیاتی پروگرام برائے پاکستان کے اجلاس کی تیاری کی گئی۔ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ جنوبی پنجاب کے تحت آئندہ ہفتے منعقد ہوگا۔ ہائی لیول سیشن میں انٹرنیشنل اور وفاقی وزراء سمیت اعلیٰ افسران بھی شرکت کریں گے۔ 2 روزہ سیشن میں وفاق، صوبہ اور جنوبی پنجاب کے آفیسرز اور ترقیاتی شراکت دار شرکت کریں گے۔ اجلاس میں جنوبی پنجاب کو درپیش ترقیاتی چیلنجز اور مستقبل کے روشن امکانات پر بھی غور ہوگا۔ میپکو کے ٹرانسمیشن سسٹم میں توسیع کر دی گئی ہے۔ میپکو نے ریجن بھر میں 616 کلومیٹر ہائی ٹرانسمیشن اور 65 کلومیٹر لو ٹینشن ٹرانسمیشن بچھانے کی منظوری دے دی ہے۔ میپکو سسٹم میں ٹرانسمیشن لائن 80,453 کلومیٹر طویل ہو جائے گی۔
میپکو نے ریجن بھر میں مزید ہائی ٹرانسمیشن لائن بچھانے کی منظوری دے دی ہے۔ رواں مالی سال میپکو 616 کلومیٹر ہائی ٹرانسمیشن لائن بچھائے گا۔ نئی ٹرانسمیشن لائن سے میپکو سسٹم میں ہائی ٹینشن لائنوں کی کل لمبائی 80,453 کلومیٹر ہو جائے گی۔ ملتان میں ضلع انتظامیہ کی نرالی حکمت عملی، سرکاری ریونیو واجبات کی وصولی کے لیے گھروں کے باہر ڈھول بجا کر نوٹس چپکا دیے گئے، مساجد میں اعلانات بھی کروائے گئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی خواجہ عمیر محمود کہتے ہیں اگلے مرحلے میں نادہندگان کی گرفتاریوں اور مقدمات بھی درج کیے جائیں گے۔ ملتان میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے سرکاری واجبات کی وصولی کے لیے انوکھی حکمت عملی اپنائی گئی۔ سرکاری ریونیو واجبات کے نادہندگان کے گھر کے باہر ڈھول بجا کر نوٹس چسپاں کیے جانے لگے۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی خواجہ عمیر محمود نے نادہندگان کے مساجد میں بھی اعلانات کرائے ہیں۔ ادھر دنیا پور میں وزیراعظم پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے لیے درخواستوں کی وصولی کا آغاز ہو گیا ہے۔ بے گھر افراد سے آن لائن درخواستیں وصول کی جانے لگیں۔ اسسٹنٹ کمشنر آفس میں بھی کاؤنٹر لگا دیا گیا ہے۔ اے سی چودھری اعتزاز انجم کہتے ہیں دنیا پور میں بے گھر افراد کے لیے یہ خصوصی ہدایت پر وزیراعظم پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے لیے درخواستوں کی وصولی شروع کر دی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر آفس میں بھی درخواستوں کی وصولی کے لیے کاؤنٹر لگا دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر دنیا پور چودھری اعتزاز انجم کا کہنا تھا کہ لودھراں کے بعد تحصیل دنیا پور میں بے گھر افراد کے لیے 96 کینال رقبہ مختص کر دیا گیا ہے۔ نشے کے عادی افراد کی بحالی کے لیے اقدامات۔ ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر ملتان میں 5 کروڑ کی لاگت سے نئے بلاک کی تعمیر جاری ہے۔ ٹیکنیکل ٹریننگ یونٹ میں روزگار کمانے کے لیے ہنر بھی سکھائے جائیں گے۔ ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر میں نئے بلاک کی تعمیر شروع ہو گئی ہے۔ ادارے کے ساتھ 5 کروڑ روپے کی لاگت سے ٹیکنیکل ٹریننگ یونٹ تعمیر کیا جا رہا ہے، جہاں ان افراد کو روزگار کمانے کے لیے مختلف ہنر بھی سکھائے جائیں گے، جبکہ ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹی ٹیوٹ میں منشیات کے عادی افراد کی بحالی کے لیے کام کیا جائے گا۔ ملتان انتظامیہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے متحرک ہو گئی۔ کمشنر ارشاد احمد کا شیخ رنوش کی قیمتوں کا جائزہ لینے کے لیے مارکیٹوں کا دورہ، آٹے اور چینی کی دستیابی کو یقینی بنانے کی ہدایات کی گئی۔ ملتان میں ڈویژنل انتظامیہ کی زیر نگرانی پرائس کنٹرول میکینزم مانیٹرنگ جاری ہے۔ کمشنر نے شہریوں سے ملاقات کی، سرکاری نیک نامے کے مطابق ریٹس چیک کیے گئے۔ آر پی ملتان جاوید اکبر ریاض کا وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر کا دورہ، ویمن پروٹیکشن آفیسرز کے ٹریننگ سیشن میں شرکت کی۔ ڈی جی پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی ارشاد وحید، مینیجر ویمن سینٹر منیر منظور بٹ اور مینیجر کرائسس سینٹر سائیکالوجسٹ انچارجز دارالامان ساؤتھ پنجاب بھی موجود تھیں۔ اس موقع پر آر پی او جاوید اکبر ریاض کا کہنا تھا کہ وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹ ہے، خواتین کو تمام سہولیات ایک چھت کے نیچے میسر ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سینٹر کو مزید مؤثر بنانے کے لیے بھرپور اقدامات کر رہے ہیں۔ توانائی کی بچت وقت کی ضرورت قرار، مظفر گڑھ میں گورنمنٹ کمپریہنسو اسکول کے ذریعے تمام واک ہوئی، توانائی کی بچت کے لیے آگاہی دی گئی۔ مظفر گڑھ میں گورنمنٹ کمپریہنسو اسکول کے زیر اہتمام توانائی کی بچت بارے آگاہی واک کی گئی، جس میں ڈیو ایجوکیشن اکبر بخاری سول سوسائٹی سے مس کلثوم سیال، افضل چوہان اور طلباء نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ڈیو ایجوکیشن اکبر بخاری نے کہا کہ توانائی کی بچت وقت کی اہم ضرورت ہے۔ شہر اولیا کے باسیوں کو ملے گی فرنیچر کی تمام ویرائٹی مناسب قیمتوں پر ایک ہی چھت تلے۔ ہوم اینڈ ڈیکور کی جانب سے فرنیچر ایکسپو کا آج دوسرا روز ہے۔ شہریوں کی بڑی تعداد خریداری کے لیے امڑ آئی ہے۔ ابراہیم خان کی رپورٹ۔ ملتانیوں کے لیے مناسب قیمتوں میں فرنیچر خریدنے کا سنہری موقع۔ ہوم ڈیکور فرنیچر ایکسپو کی جانب سے ڈی ایچ اے ارینا میں 3 روزہ فرنیچر ایکسپو کا دوسرا دن 50 سے زائد برانڈز نے شرکت کی۔ ماشاءاللہ فرسٹ ڈے بہت ہی زبردست گیا ہمارا۔ ہوم ڈیکور فرنیچر ایکسپو جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی فرنیچر کی نمائش ہے، اور یہاں پہ 50 برانڈز انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے، اور ان کو بہت ہی اچھے ڈسکاؤنٹ مل رہے ہیں، اپ ٹو 50% ڈسکاؤنٹ ان کو یہاں پہ دیا جا رہا ہے۔ ڈپٹی مینیجر اکاؤنٹس اینڈ فائنانس عبداللہ شاہ کا کہنا تھا فرنیچر ہوم اینڈ ڈیکور ایکسپو کا پہلا روز اچھا گزرا، امید ہے ملتان میں ہوم اینڈ ڈیکور فرنیچر ایکسپو کامیاب رہے گا۔ یہاں پہ آئے لینے تو واقعی دیر از اے لاٹ آف ویرائٹی، بہت اچھی چیزیں، کوالٹی بہت اچھی ہے، ڈفرینٹ ورژنز ہیں اس کے اندر، سو بہت اچھا لگ رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ایکسپو میں فرنیچر کی کافی ورائٹی مناسب قیمتوں پر دستیاب ہے۔ فرنیچر ایکسپو کے انعقاد پر ملتانیوں کی خوشی دیدنی تھی۔ کیمرہ مین نعیم قریشی کے ساتھ محمد ابراہیم خان، ملتان۔
उधर मुल्तान में स्कॉश कोर्ट मंसूबे पर काम तेजी से जारी है। डीसी आमिर करीम खान का साइट के दौरान तामीराती काम की रफ्तार देकर मंसूबा 1 साल के बजाय जून में मुकम्मल होने की नवी सुनादी। कहते हैं मंसूबे पर 24 मिलियन से ज्यादा फंड्स इस्तेमाल होंगे। तैयब सैफ की रिपोर्ट देखिए। स्कॉश के खिलाड़ियों के लिए अच्छी खबर, मुल्तान में स्कॉश के जेर तामीर दोनों कोर्ट्स के 100% फंड्स जारी। डिप्टी कमिश्नर आमिर करीम खान ने दौरा करके तामीर का जायजा लिया। उनका कहना था स्कॉश कोर्ट मंसूबा 1 साल की बजाय जून में मुकम्मल होगा। अभी जो रिव्यू किया गया है तो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट और पीएमयू जो इसको एग्जीक्यूट कर रहा है वो होपफुल है कि इसका गेस्टेशन पीरियड स्कीम का 1 साल है, लेकिन हमें उम्मीद है कि जिस तरह ये टीम मेहनत कर रही है, हमारा पीएमयू काम कर रहा है, तो हम इसको इसी फाइनेंशियल ईयर में बाय 30 जून इंशाल्लाह इसको कंप्लीट करेंगे। उनका कहना था दोनों स्कॉश कोर्ट का 25% काम मुकम्मल हो चुका है। मंसूबे पर 24 मिलियन से ज्यादा फंड्स इस्तेमाल होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये फुल्ली फंडेड है, काम का आगाज हो चुका है बड़ी तेज रफ्तारी से, और ये मुल्तान के अंदर पहले वुडन कोर्ट्स होंगे पर्पस बिल्ड जो कवर्ड होंगे, 2 कोर्ट्स बनेंगे। डिप्टी कमिश्नर का मजीद कहना था स्कॉश कोर्ट मुकम्मल होने से मकामी खिलाड़ियों को खेलने के लिए मजीद मौके मिलेंगे। कैमरामैन अजीम सागर के साथ तैयब सैफ, मुल्तान। मुल्तान के तमाम थिएटर्स को सेंसर रिहर्सल चेक होने के बाद ड्रामा नुमाइश की इजाजत मिल गई है। सेंसर रिहर्सल हेडक्वार्टर आफ्ताब डोगर ने चेक किया। इस हवाले से मज़ीद जान लेते हैं वसीम शहजाद से। जी वसीम। जी बिल्कुल, मुल्तान के तमाम थिएटर्स को सेंसर रिहर्सल चेक करने के बाद ड्रामे नुमाइश की इजाज़त जो है वो दे दी गई है। सेंसर रिहर्सल की बात करते चलें तो एसी हेडक्वार्टर आफ्ताब डोगर ने जो है वो सेंसर रिहर्सल चेक की है। आप बताइएगा, बड़ी कास्ट भी मुल्तान में है, किस तरीके से इन तमाम अमल को जो है वो यकीनी बनाया जाएगा और अब तक जितनी परफॉर्मेंसेस देखी गई क्या कहेंगे इस हवाले से? आज मुल्तान में सेंसर रिहर्सल तमाम तकरीबन थिएटर की चेक की गई है, जिसमें बड़ी कास्ट भी शामिल है और मुनासिब तौर पे उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस चेक कराई है जो कि मुनासिब रही है, और इंशाल्लाह इसी पैटर्न पे उन्होंने अपने पूरे हफ्ते में अपनी परफॉर्मेंस जारी रखनी है, जिसका कि बेहतर मुल्तान की तफरीह शहरियों को मिलेगी इंशाल्लाह। बताइएगा, बात करते चले फीमेल्स की तो उन पे चेक एंड बैलेंस तो अच्छा रखा जा रहा है इस मॉनिटर्स की जानिब से। जो मेल अदाकार हैं उस हवाले से क्या कहेंगे? मेल अदाकारों के लिए भी इसी ज़ाब्ता इखलाक की पासदारी ज़रूरी है कि वल्गर फिगरात या कोई माँ बहन के बारे में कोई ऐसे जो जुमले वो अदा ना किए जाएं, ये पाबंदी उनके लिए भी शामिल है। अगर वो ऐसा करेंगे तो ये हमारे डायरेक्टर साहब माशाल्लाह काफ़ी इस चीज़ पे जोर देते हैं कि वो अदा ना किए जाएं, और काफ़ी हद तक इसमें कामयाब भी हैं, तावन भी करते हैं। ये हमारे एसी हेडक्वार्टर मौजूद थे जिनका इस हवाले से ये कहना है कि मुल्तान के थिएटर्स को फैमिली थिएटर बनाने के लिए सरगर्म है, और इसी हवाले से जो बेहतर। वसीम शहजाद आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। रोही स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।